वालेकुम नाज़रीन, मैं पाकिश टीवी बार्सिलोना के प्लेटफार्म से आपकी खिदमत में मौजूद हूँ और आज हमारी मेहमान शख्सियत जो है वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर जनाब राजा फ़ारूक हैदर साहब हमारे दरमियान मौजूद हैं। राजा साहब जो है इस दौरे में जो है वो आज़ादी कश्मीर के हवाले से गुफ्तगू करने के लिए यहाँ पर और लोगों को माइल करने के लिए और अवामी राय अम्मा जो है वो हमवार करने के लिए तशरीफ़ लाए हुए हैं। लेकिन इनसे कुछ ऐसे मौज़ूआत के जो पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर की सियासत से मुतल्लिक हैं उस पर भी बात करने की कोशिश करेंगे। राजा साहब, सबसे पहले तो मैं आपको खुशामदीद कहूँगा बार्सिलोना में कि आप यहाँ पर तशरीफ़ लाए। जी मेहरबानी आपकी। आया था मैं ब्रसल से यहाँ स्पेन में गुज़श्ता साल भी नहीं आ पाया था। यहाँ कुछ ऐसे सियासी मामलात थे, वाक़यात थे, जिस वजह से हमें दौरा अपना कैंसिल करना पड़ा। तो अभी यहाँ पर आया हूँ। यहाँ पर ख़ासी तादाद में हमारी पाकिस्तानी कश्मीरी कम्यूनिटी मौजूद है। बड़े अच्छे लोग, बड़े हमदर्दी रखने वाले लोग हैं यहाँ पर और बड़े मुहब्ब वतन किस्म के लोग हैं। तो मेरा ये था कि इनसे मिलूँ, बिलमुशाफ़ा बात कर सकूँ, उनके साथ ख़यालात का तबादला भी हो कि हम आगे कैसे कश्मीर के मामले पर जो है ना ये कम्युनिटी अपना कैसे वो जो है मुफीद रोल जो प्ले कर सकती है, अदा कर सकती है, उसके बारे में हमारी गुफ्तगू होती रही है। यहाँ 3-4 जो है वो पब्लिक गैदरिंग भी हो चुकी है कश्मीर के हवाले से, बड़ी कामयाब किस्म की। कल मैंने वेलेंसिया जाना है, वहाँ से फिर हमने रात को वापस आना है और अगले दिन में फिर चला जाऊँगा ब्रसल चला जाऊँगा, जहाँ पर यूरोपियन यूनियन की जो पार्लियामेंट है उसके अंदर जाना है और उसमें जो उनके जो मेंबरान हैं जो उसके गुफ्तगू करेंगे कश्मीर के हवाले से, वहाँ हमारी शिरकत है ताकि हम वहाँ पर अपना जो केस जो है मौसर तौर पर जो पेश कर सकें। ये बुनियादी मकसद था मेरे आने का। जी अच्छा राजा साहब, मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा कि चूँकि आप ब्रसल जा रहे हैं तो क्या हम यूरोपीय यूनियन को कायल कर सके हैं आज़ादी कश्मीर या कश्मीर के मसले के ऊपर? देखिए जी, 11 साल के बाद उन्होंने इस बात का नोटिस लिया है और जो कुछ कश्मीर के अंदर हो रहा है उनको सब कुछ पता है। अब ये है कि ये हम पर मुनसर है, पाकिस्तान की हुकूमत पर, जो ये हमारी कम्युनिटी है, कि वो उसको कैसे मौसर अंदाज में जो है वो पेश करते हैं, उस पर असरअंदाज हो ताकि वो उनकी नेशनल जो पार्लियामेंट है उसके ऊपर उसका असर पड़े और वो जो हुकूमती पॉलिसियाँ जो हैं उनको इस सतह पर लाया जाए कि जिससे जो है वो हिंदुस्तान इस बात पर मजबूर हो कि वो मेज़ पर आकर बैठे कि वो पाकिस्तानी और कश्मीरियों से बैठकर बात करके कौम की करारदाद मुताबिक इस मसले का पुरअमन हल जो है वो निकाला जा सके। अच्छा, जो अब तक आपने यूरोपीय यूनियन के साथ बातें की हैं या मुज़ाकरात किए हैं उसके क्या खातिर खा नताइज जो है वो आलमी सतह पर यूरोप की सतह पर बरामद हुए हैं? देखें जी, वैसे वज़ीर आज़म मैं 3 बार आ चुका हूँ, अब ये 4थी बार जाऊँगा। तो उस वहाँ कोई पेशरफ्त हुई है ना, उसमें सिर्फ मेरा काम मैं नहीं कि मैंने कुछ किया। असल में ये कुर्बानियाँ जो उस तरफ की जो कश्मीरी दे रहे हैं, मेरी माएँ बहनें बेटियाँ मेरे बेटे जो कुर्बानी दे रहे हैं उसका असर है, ये वो इन तक पहुँचा है। उसमें हमने भी अपने कंट्रीब्यूशन ज़रूर किए, उनको उससे आगाह किया सूरत हाल से। तो मैं समझता हूँ ये मस्बत पेशरफ्त है, इसलिए कि पिछले साल अक़वाम मुत्तहिदा का जो ह्यूमन राइट्स का जो कमीशन उसने भी एक रिपोर्ट छापी है। अभी बरतानिया की पार्लियामेंट में भी एक इजलास हुआ। तो मैं ये समझता हूँ कि हम ये आगे अच्छी पेशरफ्त हो रही है इस कश्मीर के मसले को बैनुल-अक़वामी सतह पर उजागर करने के लिए। अच्छा राजा साहब, अमूमन ये होता है कि पाकिस्तान के जो सेंटर में गवर्नमेंट आती है तो वो कश्मीर के ऊपर जो है वो सबसे पहले वार करने की कोशिश करती है। जो इस वक्त पाकिस्तान के अंदर मौजूदा हुकूमत है, क्या वो मसला कश्मीर पर जो है आपके साथ मुआवनत कर रही है? देखिए जी, कश्मीर हमेशा जो है ना पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी का कॉर्नर स्टोन रहा है। तो ये कोई भी हुकूमत जो वो किसी की भी हो उसे पीछे नहीं हट सकती, इसलिए कि पाकिस्तानी अवाम की इसका जो वसगी इतनी गहरी है, इतनी मतलब वालियाना है कि उसमें किसी भी हुकूमत के लिए मुमकिन है कि उसमें कमज़ोरी दिखाए। तो मौजूदा हुकूमत के साथ भी बातचीत चल रही है उनके साथ और हम ये तवक्को रखते हैं कि चूँकि जो सूरत हाल है कश्मीर की, इसमें वो ज़्यादा और मौसर रोल अदा करेंगे ताकि इस हवाले से जो है ना एक पाकिस्तान का जो है ना एक मस्बत रोल जो है मज़ीद सामने आना चाहिए। जी राजा साहब, अमूमन पाकिस्तान में तो आपको पता है कि जो मौजूदा गवर्नमेंट है ये सबसे ज़्यादा जो है नून लीग के ख़िलाफ़ शोर मचा के आई कि ये करप्ट हैं, चोर हैं, ऐसा है। तो ऐसी कोई कैफियत जो है वो आपके आज़ाद कश्मीर में भी इन्होंने पैदा की या अपोजिशन ने कोई इस तरह की बातें की वहाँ पर? देखिए, मैं चूँकि कश्मीर के हवाले से यहाँ पर आया हूँ तो मैं जो पाकिस्तान की जो अंदरूनी पॉलिटिक्स के बारे में बात मैं नहीं करना चाहता और ऐसा कोई मसला भी नहीं है आज़ाद कश्मीर के अंदर, हमें कोई ऐसा दिक्कत भी नहीं है। लेकिन मेरा इस्तीफ़ा आने का जो मकसद था बुनियादी तौर पर चूँकि कौमी यकजहती है, तो मैं वैसे वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर को ऐसे जुमला नहीं कहना चाहता कि जिससे इस कौमी यकजहती को नुकसान हो। बहुत अच्छे सर, ये जो यहाँ पे अभी कैंसर हॉस्पिटल का तज़किरा हुआ कि आपने बनाने का वहाँ पे ऐलान किया, तो वो कहाँ पे आपने बनाया? ऐसा है कि गुज़श्ता साल हमारे पास पाकिस्तान ट्रामा टेक्नोलॉजी कमीशन ने जगह का भी तयन कर लिया था, हम वो दे रहे हैं, लेकिन वो काट दिया गया था, उसके लिए जो पैसे लगाने थे। तो हमने ये किया कि जो प्राइम हाउस जो नया बना है उसको कैंसर हॉस्पिटल में तब्दील किया जाए और उनको आकर अभी मैं जाऊंगा वापस, फैसला तो हमने किया कि उसको कैंसर हॉस्पिटल बनाना है।
تو ہماری خواہش ہے کہ وہ اس میں اپنا حصہ ڈالیں اور وہ عمارت بنی ہوئی ہے اس میں جو بھی کوئی تھوڑی بہت تبدیلی کرنی کریں اور اس کو جو ہے وہ ایک باضابطہ طور پر ایک جدید جو ہے نا ایک کینسر ہاسپٹل بنایا جا سکے جہاں تک جو لوگوں کی جانیں بچانے میں جو مدد معاون ثابت ہو سکے. اچھا یہ بھی سننے میں آیا کہ آپ نے جو ہے وہاں پہ نصاب تعلیم جو ہے اس کے اندر مسئلہ کشمیر کو شامل کیا ہے, تو آپ ہمارے ناظرین کو یہ بتانا پسند کریں گے؟ ایسا دیکھیے بڑا عرصہ ہو گیا کہ یہ مطالعہ جو کشمیر ہے, یہ جو یہی مسئلہ کشمیر مطالعہ کشمیر ہے, یہ ہمارے اس نصاب سے اس کو کمی آتی گئی ہے, جس سے ہماری نئی نسل جو ہے اس کو پوری طرح سے علم نہیں ہے کہ اس کے آباء اجداد نے اس کے لیے کتنی قربانیاں دی ہیں, اصل مسئلہ کیا ہے, یہ ضروری کیوں ہے. تو دوبارہ اس کو اس میں ڈال رہے ہیں تاکہ جو ہے وہ نئی نسل کو ایک جب تک کہ یہ ہم اس میں پہنچ نہ پائے, ہمیں مطالعے سے جو اپنی نظریں جو چرانی نہیں چاہیے اور ہماری اپنی نسل کو جو ہے اسے آگاہ کرنا چاہیے. تو ایک فریضہ ہے ہم پر, وہ انشاءاللہ ہم نے ادا کیا اور کریں گے, اس کو اور بھی مؤثر انداز میں کریں گے. جی سر, فلاحی ریاست کے لیے دو چیزیں بہت ضروری ہوتی ہیں, ایک تعلیم اور صحت. اس ضمن میں بھی کوئی آپ نے پیش رفت کی ہے؟ دیکھیے ہمارے ہاں سب سے زیادہ آپ نے بڑا اچھا سوال کیا ہے, سب سے زیادہ جو سیاسی مداخلت سے محکمہ تعلیم میں ہوتی تھی اس کو ہم نے ختم کیا ہے. بنیاد کہاں سے ختم کیا کہ جو ہم نے انڈکشن ہے ٹیچرز کی وہ فیئر اینڈ فری طریقے سے رکھی ہے, کوئی سفارش نہیں اس کے اندر, اور اس کا ہم نے تعلیمی معیار بھی بڑھایا. بیسیکلی ایک ٹیچر کا مزید اس میں بہتری لا رہے ہیں, انتظامی سطح پر تبدیلیاں لا رہے ہیں, اسکولوں میں حاضری کو یقینی بنا رہے ہیں, عمارتوں کی طرف ہم جا رہے ہیں, اپنا اس کا کریکلم ٹھیک کر رہے ہیں تاکہ وہ ایک بہتر جو ہے نا ہو سکے. اور دوسرا 12 یا 13 ایسی بیماریاں ہیں اس میں اگر کوئی فوری طور پر جو ایمرجنسی ہو تو اس میں سرنج سے لے کر ہارٹ اٹیک انجیکشن تک جو ہے وہ فری علاج ہوتا ہے, آزاد کشمیر کے اندر ہو رہا ہے. اب ہم اس کو نچلی سطح پر لانا چاہتے ہیں. اب یہ جو اصلاحات کا جو بجٹ ہے اس میں ہم تحصیل ہیڈ کوارٹر ہے, رورل ہیلتھ سینٹر ہے, BHUs ہیں, اس کی طرف ہم بڑھنا چاہتے ہیں تاکہ تعلیم اور صحت جو ہے جو دو بنیادی مسائل ہوتے ہیں کسی بھی حکومت کے لیے, کسی بھی انتظامیہ کے لیے, یہ بہتر طور پر جو ہے شہریوں کو دیے ان کی خدمت کی جائے. اس لیے کہ تعلیم دینا, صحت کے شعبے میں اس کو دینا, لا اینڈ آرڈر کرنا, لوگوں کے ساتھ انصاف کرنا, یہ ریاست کے بنیادی فرائض میں سے. تو جو ریاست یہ پورا نہیں کرتی تو اس کو پھر ان لوگوں کو پھر اس کا حق حکمرانی بھی جو ہے نا وہ زیب نہیں دیتا. جی سر, مقبوضہ کشمیر میں اس وقت جو ہے بربریت کا بازار گرم ہے بھارتی فوج کی جانب سے, تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پاکستان اور آزاد کشمیر جو ہے اس سلسلے میں مل کر کیا ایفرٹ کر سکتے ہیں کہ جو ان کی بہتری کے لیے ہو؟ دیکھیے جی بات یہ نا اب اس مسئلے کو پھر سے بین الاقوامی سطح پر بھی اٹھانا ہے اور ہندوستان کو جو ہے وہ ایک صاف واضح جو ہے نا وہ حکومت کے پیغام چلا جانا چاہیے کہ جب تک یہ مسئلہ جاتا تو ہے, ہمیں ہر حکومت دیتی ہے, لیکن یہ کہ ابھی جو صورتحال اس میں یہ ہے کہ ہندوستان کو بالکل واضح بتا دینا چاہیے کہ یہ مسئلہ حل کے بغیر جو امن قائم نہیں ہوگا. وہ ہمیں وہ دھمکیاں بھی دے رہا ہے مودی, لیکن مجھے اپنی افواج پر بھی پورا یقین ہے, اپنی پوری پر قوم پر یقین ہے کہ وہ سیسہ پلائی دیوار کی مانند اکٹھے ہوں گے اور ہندوستان کے کوئی بھی اگر ناپاک عزائم تو انشاءاللہ اس کو ناکام بنائیں گے. سر, یہ جو ابھی پلوامہ کا خاص طور پہ تخریب کاری کا واقعہ ہوا ہے, آپ اسے کس تناظر میں دیکھتے ہیں؟ کیا یہ اس لیے نہیں کہ شاہ سلیمان آ رہے ہیں اور یہ کہ وہاں پر جو اس وقت خود اندرونی طور پر ان کے الیکشن ہونے جا رہے ہیں تو اس کو وہ اس میں ہمدردیاں سمیٹنے کے لیے کیا یہ سارا سلسلہ انہوں نے خود نہیں کیا؟ اب دو باتیں ہیں نا, یہ بھی ہو سکتا ہے اور پھر جو ہندوستان کی جو مظالم اس کا ریئیکشن بھی ہو سکتا ہے, کوئی بھی بات ہو سکتی ہے. بات یہ دیکھیے نا, آج افغانستان میں امریکہ اور طالبان بیٹھ کر بات کر رہے, روزانہ ایک دوسرے پر حملے بھی کرتے ہیں افغانی فورسز اور طالبان, لیکن بات چیت کا عمل جاری ہے. تو بات یہ ہے کہ یہ ہندوستان ایک بہانہ تلاش کرتا رہتا ہے, لیکن میرا نہیں خیال کہ اب یہ بہانہ اس کا زیادہ دیر تک چل سکے گا. اس کو جو ہے نا کشمیر پر بات کرنی پڑے گی. ویسے بھی کشمیر میں دیکھیے نا, وہ تو اس کا میدان جنگ بنا ہوا ہے, مٹھی بھر جو ہے نہتے کشمیریوں کے اور ہندوستان کی افواج کے درمیان. تو یہ ہے کہ یہ معاملہ جو ہے اس کو جو ہے نا اس کے بہت سارے اس کے پہلو ہیں. تو انشاءاللہ یہ آنے والے دنوں میں پتہ چل جائے گا. لیکن اس کے ریٹیلیشن میں جو جموں میں مسلمانوں کے ساتھ کیا جا رہا ہے تو وہ بھی تو قابل معافی نہیں ہے نا. اس پر بھی کوئی بات کیوں نہیں کرتا کہ جموں کے اندر مسلمانوں کے خلاف کیا کارروائی کی جا رہی ہے. اور پھر جو مودی نے اعلان کیا کہ میں نے کھلی چھوٹ دے دی ہے, یہ تو پھر کشمیر کے قتل عام کا ایک باقاعدہ اعلان ہے. یہ جو ہندوستان کے وزیر اعظم نے کیا, اس پر دنیا کو نوٹس لینا چاہیے. جی سر, آخری سوال یہ ہے کہ آپ نے آج ایک تقریر کے اندر جو ہے وہ اپنے ذاتی حوالے سے ذکر کیا کہ آپ کو سیکورٹی تھریٹ ہے. تو ماضی میں تو آپ کے ہیلی کاپٹر پہ بھارت کی طرف سے ایک حملہ ہو چکا ہے, تو اب مزید سیکورٹی تھریٹ جو ہے وہ ابھی تک موجود ہے؟ جی بالکل موجود ہے. جی انہوں نے سوسائڈ اٹیک کی بات کی ہوئی ہے. تو اللہ مالک ہے, ہم نے احتیاطی تدبیر تو آدمی اختیار کرتا رہتا ہے, لیکن یہ ہے کہ دشمن ہمارا بڑا بزدل ہے
اور وہ کوئی بھی ایسی بات کر سکتا ہے. اللہ مالک ہے. زندگی کے سب سے بڑی محفوظ موت ہوتی ہے. ہم اپنے انشاءاللہ فریضہ ادا کرتے رہیں گے جس مقصد کے لیے کشمیر حکومت قائم ہوئی ہے. سر آخری میں آپ سے گزارش کروں گا کہ کوئی پیغام پاکستانی اور کشمیری کمیونٹی کے لیے جو آپ دینا چاہتے ہیں کہ ہم یہاں پر بیٹھ کر جو خاص طور پہ اوورسیز پاکستانی اور کشمیری ہیں وہ کیا رول پلے کر سکتے ہیں؟ اتحاد، بس یہ پیغام ہے کہ آپس میں اتحاد کریں اور سیاسی جماعتوں کی تقسیم سے بالاتر ہو کر اس مسئلے پر اکٹھے ہو کر جو ہے نا وہ قدم سے قدم ملائیں، کندھے سے کندھا ملائیں. انشاءاللہ ہماری منزل جو ہے بہت قریب آ جائے گی. بہت شکریہ جناب سر راجہ صاحب، میں آپ کا مشکور ہوں. تو ناظرین محترم، جیسا کہ آخر میں انہوں نے پیغام میں کہا کہ جب تک ہمارے اندر اتحاد اور یکجہتی پیدا نہیں ہوگی ہم اپنے مقاصد میں کامیاب نہیں ہو سکتے. اسی پیغام کے ساتھ راجہ صاحب کے میں اجازت چاہوں گا. آپ سے پھر ملاقات ہوگی انشاءاللہ. اللہ حافظ.